फैज नकवी, नकवी तो मेरे ख्याल से शिया हजरत होते हैं ना? Am I audible? यस यू आर ऑडिबल। शियाओं का जी कलमा मैं सुना सकते हैं आप? जी बिल्कुल। सुना दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुन वलीउल्लाह व वसीउ रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिल औफस। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। सर जी ये जी भाई। बताएं, आयशा जी अच्छी औरत थी कि बुरी औरत थी? जहाँ तक मैंने पढ़ा, जितना मुझे पता है कि आयशा ने ही रसूलुल्लाह को क्या कहते हैं पॉइजन किया था, जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि एक्चुअली मैं भी स्टूडेंट हूँ एंड मैं हाँ हाँ, एनिमेशन कर रहा हूँ, तो आयशा मेरा ने ज़्यादा मतलब आयशा ने पॉइजन दिया था, मैं मान गया। हम्म, तो तो आयशा ने मोहम्मद को पॉइजन दिया, जहर दिया, जी तो आयशा अच्छी औरत थी कि बुरी औरत थी? अगर आप लास्ट के फेजेस देखो तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा आपको, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बोलोगे आप, क्योंकि आपके अपने हस्बैंड को उन्होंने कत्ल किया। सर मैं ये लेकिन नहीं पूछ रहा मैं क्या हम्म, बोलूंगा सर, छोड़े सर, मेरी वैल्यू क्या है हम्म, इस्लाम के सामने? हम्म, आप ये हम्म, बताएं कि आयशा अच्छी औरत थी या बुरी औरत थी, बस ये बताएं। बुरी। बुरी औरत थी। अच्छा, जी आप इस वाक्य को भी मानते हैं आयशा ने सेक्स किया था किसी और मर्द के साथ, आयश कि इस वाक्य को आप नहीं मानते? नहीं, एक्चुअली हम लोग की किताब में कभी ऐसा कुछ मैंने गो थ्रू नहीं हुआ, क्योंकि अहले सुन्नत सुन्नी और शिया की किताब काफ़ी ज़्यादा हाँ डिफरेंस है। हाँ, मैं आप और ही जित किताब के रेफरेंस हाँ, से बता रहा हूँ। अल-काफी हम्म, के मुताबिक आप क्या कहते हैं इस बारे में, आपने पढ़ा? नहीं एक्चुअली मैंने नहीं पढ़ा। तो आयशा जिनाकार नहीं थी आपके मुताबिक? मेरे ख्याल से तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि चलें ठीक है, कोई बात नहीं, हम उसको साइड पे रख देते हैं, किसी कोई और जी शिया आएगा उससे पूछ लेंगे, डोंट वरी। अच्छा, अब बात ये है कि आपके मुताबिक आयशा एक बुरी औरत थी, ये तो जी हमने क्लियर कर दिया, उसने मोहम्मद को जहर दिया, कातिला हो गई ना? जी ओके। कुरान के अंदर एक आयत आती है जी बताइए। कि हमने अच्छे मर्दों के लिए अच्छी औरतें रखी और बुरे मर्दों के लिए बुरी औरतें। जी मोहम्मद को अगर आयशा मिली और बुरी औरत थी तो मोहम्मद भी बुरा हुआ ना? पर ये जो चीज़ है ये क्या कह लो, मासूमीन मासूमीन अगर आपको पता हो तो हाँ मासूमीन हाँ, के मुझे लिए ये पता है चीज़ नहीं मासूमीन क्या होती। होता है, लेकिन कुरान की हाँ, आयत के मुताबिक, कुरान की इस आयत के मुताबिक मोहम्मद मासूमों में कैसे आ जाएगा? क्योंकि कुरान की आयत कहती है, चैप्टर नंबर 24 की आयत नंबर 26 कहती है, एंड वी हैव मेड करप्ट वुमन फॉर करप्ट मैन एंड करप्ट मैन फॉर करप्ट वुमन। ठीक है, ये जी कुरान की आयत है। तो जी कुरान कह रहा है, अगर आप मानते हैं कि आयशा एक करप्ट औरत थी, उसने अपने हस्बैंड को जहर दे के जी मारा है, कातिलों में से हो गई वो, ऑब्वियसली जी कातिल कत्ल है तो बुरा है, राइट? जी बिल्कुल। मोहम्मद जैसे बंदे का कत्ल किया, ओह नबी का कत्ल किया, लेट अलोन एक आम बंदे का कत्ल, नबी का कत्ल, राइट? इतनी जी बुरी औरत। तो भाई फिर आप मुझे ये बताइए कि मोहम्मद अच्छा बंदा कैसे हुआ, जबकि कुरान कह रहा है अल खबीस के लिए खबीसैन वल खबीसून के लिए खबीसात। जी खबीस औरतों के लिए खबीस मर्द और खबीस मर्दों के लिए खबीस औरतें। तो अगर आयशा एक खबीस थी क्योंकि उसने मोहम्मद को मारा, इससे बड़ी खबीस कौन हो सकती है जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी उसको मारा? तो फिर मोहम्मद की अगर बीवी खबीस तो फिर मोहम्मद खबीस क्यों नहीं, कुरान की इस रू से चैप्टर नंबर 24 आयत नंबर 26? तो मैंने आपको जस्ट अभी बताया कि जितने भी मासूमीन हैं उनके लिए एक्सेप्शंस हैं, क्योंकि उनको एक रोल मॉडल देना होता है, रोल मॉडल देना होता है सोसाइटी को। मासूम अब आप जैसे सर एक सेकंड आप शरह कह जी रही है, कुरान आपके शख्स से ऊपर है या नीचे है? पहले ये मैं ये अंडरस्टैंड करना कुरान चाह रहा हूँ। कुरान सबसे कुरान ऊपर। ऊपर है ना? ओके। जी मैंने आपको हदीस नहीं दी, मैंने आपको किसी मासूम का कॉल नहीं दिया, मैंने आपको जी कुरान दिया। आपके किसी जी भी मासूम का कॉल गलत हो सकता है, करेक्ट? कुरान जी गलत नहीं हो अगर सकता, ये बात आप मानते हैं? जी जी ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको कुरान बता रहा हूँ, अल खबीसातु लिल खबीसैना, हम्म, ठीक है? जी खबीस औरतें खबीस मर्दों खबीस के लिए, जी ठीक है? और खबीस मर्द वल खबीसूना लिल खबीसात, ठीक है? और जी खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए। आपने मेरे साथ अभी गवाही दी है, एग्री हम्म, किया है कि जी आयशा खबीसों में से थी
ٹھیک ہے, جی کیونکہ اس نے نہ صرف یہ کہ ایک عام بندے کا قتل, اس لیٹ الون ایک جی عام بندے کا قتل, اس نے جی نبی رحمت للعالمین نبی حضرت محمد کے قتل کیا, اس کو زہر دیا, جی رائٹ. تو بقول اینی ڈکشنری عائشہ سے بڑی خبیث عورت کوئی نہیں ہو سکتی جس نے نبی کا قتل کیا. جی ناؤ اب ہم آتے ہیں قرآن میں. اب جی قرآن کے مطابق اگر ہم اللہ کی بات کو ستیہ مانے, صحیح مانے, کریکٹ مانے, اتھارٹیٹیو مانے, تو پھر جی محمد صاحب سے بڑا خبیث کوئی نہیں. نعوذ باللہ, میری بات کا برا نہ منائیے گا, میں قرآن کو ریفرنس دے کے بات کر رہا ہوں. قرآن کے مطابق نعوذ باللہ محمد صاحب سے بڑا خبیث کوئی نہیں, کیونکہ ایک خبیث لڑکی کے ساتھ انہوں نے شادی کیا تھا, خبیث لڑکی کے ساتھ رہے اور ساری عمر رہے. جی. تو دراصل قرآن میں نا ساری چیزیں ایک ساتھ نہیں بتائی جاتی, وہ آپ کو پارٹس میں بتائی جاتی ہے. اوکے, اب آپ اس کو مجھے کسی بھی اور قرآن کی قرآن آیت کے ساتھ کنیکٹ کر کے مجھے ثابت کر ہاں دیں کہ محمد صاحب خبیث نہیں تھے, ایکچولی میرے کسی بھی پاس اور میں نے قرآن حفظ نہیں کیا ہے, تو ایٹ کرنٹ مومنٹ میرے پاس ایسی کوئی آیت نہیں, بٹ آئی ایم ڈیفینیٹلی شیور کہ ایسی کوئی نہ کوئی آیت ہوگی یا کوئی نہیں نہ کوئی ایسا میٹافر ریفرنس ہوگا. نہیں. نہیں ایکچولی. اس کا مطلب ہے کہ قرآن کی یہ آیت جو ہے, آپ اس کو مانتے نہیں ہیں, اس آیت کو آپ اس کو کھا پی نہیں جاتے بالکل مانتے, ہیں. نہیں اگر بالکل مانتے ہیں مانتے تو ہیں پھر مانیں قرآن. اس بات کو بھی. تو میں نے جیسا آپ کو بتایا نا, ساری چیزیں ایک ساتھ نہیں ہوتی ہیں. ایک نہیں پوائنٹ یہاں پہ لکھا ہے, نہیں نا, ایک پوائنٹ آپ کو کہیں اور ملے گا کیوں ضرور. کیوں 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 چونکہ جب قرآن آپ کے کیوں ایسا کیوں؟ جب قرآن آپ کو پڑھایا گیا تھا, یا جب ہوں، رسول نے قرآن پڑھایا تھا لوگوں کو, تو ہوں، وہ ایونٹس پہ پڑھاتے تھے. جب کوئی اچھا, ایونٹ ہوتا تھا اس سے ریلیٹڈ آپ کو تو ایک ساری ایونٹ میں حدیثیں محمد نے بتایا نا یہ بات کہ خبیث عورتوں کے لیے خبیث مرد ہیں, جی بات ختم. یہاں پہ اللہ لکھا, ایکسپٹ کا ورڈ ہے شاید میں کہیں پہ, ایکسپٹ کوئی خاص قسم کے لوگ. اللہ قرآن میں اکثر کہتا ہے نا, ایک چیز بولتا ہے پھر ہوں کہتا ہے ایکسپٹ, پھر بولتا ہے اللہ, پھر بولتا ہے اللہ. ہوں ہوں. اس آیت میں اللہ تو نہیں ہے, میں کیا کروں؟ جیسا میں نے آپ کو بتایا, اور بہت سی آپ نے اگر شیعہ قرآن بھی پڑھا ہو تو شیعہ قرآن میں شیعہ ترجمے قرآن کافی فرق ہے زیادہ, ہاں کافی زیادہ کتنے ترجمے چینج ہو کون؟ جاتے ہیں. ترجمہ. اچھا مجھے یہ بتائیں, جی علی کیونکہ کا قرآن کا ہے, علی کا قرآن کا ہے. حضرت علی کا کوئی قرآن مجھے تو نہیں لگا کبھی لکھا گیا ہے کہ حضرت علی نے اپنے ہاتھ سے کوئی قرآن لکھا ہے یا آپ اپنا نے خود سے کوئی قرآن بنایا ہے. آپ نے اپنے اسکالر سے نہیں سنا کہ علی کا قرآن مردود عثمان نے جلا دیا, لعنت اللہ کی ہو مردود عثمان پہ. پہلے کے زمانے میں کافی کتابیں جلائی جاتی تھی, ایون آج تک آپ تو علی ریسنٹلی کا بھی لکھا اگر ہوا دیکھو. مکمل کمپلیٹ نسخہ مردود عمر نے جلا دیا. کیا آپ نے اپنے اسکالر کے منہ سے لفظ کبھی نہیں سنا؟ میں نے یہ باتیں سنی ہے کہ کافی جو کتابیں تھیں, جو بکس تھیں, ان کو اوپن کر دیا جاتا تھا تاکہ جو ایکچوئل چیزیں ہیں وہ نہ آگے بڑھ پائیں, اور جو جتنے بھی خلیفہ ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق اسلام کو کنٹرول کر کے اپنی زندگی آسان بنا پائیں. تو یہ چیزیں تو پھر ڈیفینیٹلی ہوتی تھی. تو پھر وہ اس مردود نے جو علی کا قرآن جلا دیا, تو مکمل نسخہ ہے آپ کے پاس کیا؟ پورا قرآن تو نہیں ہے, مطلب جو بیسک قرآن ہے, جو عربی قرآن ہے, وہ تو اہل سنت میں بھی سیم ہے اور اہل شیعہ میں سنت بھی. کی حدیثیں فرق ہے نا, آپ کی نہیں حدیثیں اس میں فرق ہے. ٹرانسلیشن چینج ہو جاتا ہے. آپ ٹرانسلیشن کو عربی چھوڑیں, زبان کو ٹرانسلیشن کو اور چھوڑیں, کسی اور. ٹرانسلیشن ایک سیپریٹ ہوں چیز ہے. میں ابھی عربی ہوں قرآن کی بات کر رہا ہوں. علی نے جو عربی قرآن لکھا تھا ہوں وہ جلا دیا عثمان نے, اور اپنی مرضی کا قرآن ڈال دیا. ہوں. اس کا کیا کریں ہم؟ نہیں اپنی مرضی کا نہیں ڈال سکتا. دراصل اس چیز کو جب اسلام کو مطلب انٹروڈیوس کیا گیا ہے, تب سب سے پہلے لوگوں کو پوری آیتیں قرآن کی, پورا قرآن یاد کرایا جاتا تھا. پلیز مجھے اس کا ریفرنس دیں کسی نہ کسی جگہ سے, جہاں سے بھی آپ دے سکتے ہیں. ایٹ کرنٹ پوائنٹ میرے پاس ریفرنس نہیں ہوگا, میں آپ کو پتہ کر کے ضرور بتا دوں گا. میرات العقول ایک کتاب ہے شیعہ کی ہوں سب سے بڑی, ون آف دا بگ قرآن کتاب. اس کے ہوں والیوم نمبر 12 کے پیج نمبر 525 میں لکھا ہوا ہے کہ جو علی کا قرآن تھا, جس میں تقریباً 17,000 آیات تھیں, وہ ہوں. جلا دیا گیا, اور آج کے قرآن میں صرف 6,000 آیتیں ہیں. تو بیسیکلی 1/3 آف دا قرآن بچا ہوا ہے آپ کے پاس صرف. اس کا کیا کریں؟
ایسا میں نے کبھی نہ پڑھا نہ کسی کوئی مسئلہ نہیں, میں ہوں نا سر آپ کے جتنے پاس. بھی دیکھیں سر, اب آپ آدم سیکر کے پاس آئے ہیں, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, تو آپ کو انفارمیشن کا بہتان دیے بغیر کیسے جانے دیں گے؟ أعزائي في مرآة العقول، في مرآة العقول المجلد 12 صفحة 525 علي بن الحكم عن هشام بن سالم عن أبي عبد الله قال إن القرآن الذي جاء به جبرائيل إلى محمد صلى الله عليه وآله 17,000 آية. كم آية مولانا؟ 17,000. ايش قد عندنا احنا منها؟ 6,000. يعني ايش قد من القرآن بأيدينا؟ ها؟ وين القرآن مولانا؟ ثلثه يعني كانت القرآن 3 أجزاء, باقي منه ايش قد مولانا؟ باقي منه جزء. سؤال. طبعا العلامة البهبودي يضعف الرواية في صحيح الكافي, ولكن انظروا ماذا يقول العلامة المجلسي: فالخبر صحيح ولا يخفى أن هذا الخبر. جی سر, صاحب کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ اب آپ کے سامنے آیا, ٹھیک ہے, اور یہ آپ کے اسکالر کہہ رہے ہیں کہ خبر بھی صحیح ہے, ٹھیک ہے, تو اب آپ مجھے بتائیں کہ سر آپ کیا کہتے ہیں, کیا ابھی بھی آپ کو شک ہے؟ اگر ہے تو مجھے بتائیں. ساحل بھائی نے ایک بڑی اچھی بات کہی تھی, ابھی میں سن رہا تھا ان کی ڈبیٹ, تو انہوں نے بولا کہ قرآن جو ہے وہ, اگر آپ دین دیکھو, جو ٹرو دین ہے اسلام ہے, اس میں اگر آپ کہہ لو 50% صرف قرآن کا ہے اور باقی 50% جو ہے نہیں, 50% قرآن کا, قرآن صرف 20% کے اوپر ہے. میں مانتا ہی قرآن 20% ہے, باقی سارا آپ کا حدیثوں میں, فقہ میں, شرح میں ہے. لیکن ایٹ لیسٹ ایک بات تو کنفرم ہو گئی کہ ہمارے پاس علی کا قرآن نہیں ہے, کریکٹ؟ ہاں, اگر یہ اسکالر, مجھے ایکچولی پتہ نہیں ہے اسکالر صاحب کون تھے, جو میں بعد میں ریسرچ ڈیفینیٹلی کر لوں گا, پڑھ لوں گا, پر اگر یہ شیعہ ہیں, اور ایکچولی شیعہ میں بھی کئی شیعہ ہیں کیٹیگریز, ہاں ایکچولی میں شیعہ میں بھی کئی اچھے والے کیٹیگریز شیعہ ہیں, ہوتی ڈونٹ وری. تو اگر یہ قول ہے, انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ 17,000 ورسز تھی اور صرف 6,000 ورسز بچی ہیں, تو باقی کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ آپ اہل بیت سے لے سکتے ہو, مطلب رسول کے گھر سے لے سکتے ہو. رسول کے گھر سے لے لیں گے بعد میں, لیکن ابھی تو بات یہ ہے کہ ابھی یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ قرآن میں نے آپ کو بتایا کہ ایسی آیت بھی کوئی نہیں, تو گیم تو یہاں پہ خراب ہو گئی نا ہماری. تو پھر ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ 17,000 تھیں تو اس میں 6,000 جتنی کٹی ہیں یا جتنی نہیں ملی, اس میں ہی کہیں نہ کہیں یہ لکھو, ایسا بھی پاسبل ہے. پھر آپ کے کسی اسکالر نے اس چیز کو بیان کیا؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ دراصل میں اتنا, تو اس کا مطلب ہے 1400 سال سے آپ ایک مذہب مان کے چل رہے ہیں, ایک آئیڈیالوجی مان کے چل رہے ہیں, اور آپ کو اس آئیڈیالوجی کے امب کا نہیں علم, کیونکہ جو اس کا آئیڈیالوجی کی جو مین چیز تھی وہ تو چوری ہو گئی, آپ کے پاس ہے ہی نہیں. سو آئیڈیالوجی جس چیز کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے وہ ہے قرآن, اور قرآن تو ہو گیا فارغ, تو پیچھے رہ کے گیا میری جان اہل بیت, رسول کا اہل گھر, بیت رہ رسول گئے. کا اوکے, خاندان. آپ مجھے بتائیں, علی کا بیٹا حسن حسین, علی کی زمانے کی کوئی بھی کتاب جو اس نے لکھی ہو, ایک بھی آپ کے پاس موجود ہے؟ نہج البلاغہ نہیں, نہج البلاغہ علی کے ہاتھ کی لکھی نہیں ہے, وہ کلیم کی جاتی ہاتھ ہے کے کہ نہیں علی لکھے, کے ہاتھ خطبات کے ہیں, نہیں لکھے, ہاں علی کے لیٹرز ہیں, خطبات ہیں, کلیم کی جاتے ہیں. اچھا, نہج البلاغہ کس امام نے دیا آپ کو, 7ویں نے کہ 8ویں نے؟ جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے 7ویں نا. 7ویں نے. 7ویں امام نے جب کتاب آپ کو لکھ کے دی, کیا اس کا اوریجنل نسخہ آپ کے پاس موجود ہے؟ مجھے تو اس بات میں کوئی علم نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی کہاں نہیں سے موجود ریفرنس. ہے. اچھا یہ لے پکڑے, میں آپ کو خمینی کی ایک اور ویڈیو دیتا ہوں, بڑے مزیدار, مجھے خمینی بہت اچھا لگتا ہے. یہ ہمارے پاس امام ہے, توحیدی نام ہے ان کا, آسٹریلیا میں ہوتے ہیں, اور یہ بھی شیعہ تھے ایک زمانے میں, اور توحیدی کے جو خمینی کے مدرسے سے پڑھے ہوئے ہیں. آج کل انہوں نے خمینی کی بیعت چھوڑ دی ہے تقریباً 5-6 سال پہلے, اور ان کا جو اب نام ہے وہ امام آف پیس ہے. انہوں نے اپنا نام امام آف پیس رکھ لیا ہے, نام ان کا توحیدی ہے. تو اس وقت یہ خمینی کی کانڈ بجا رہے ہوتے ہیں, کوائٹ فرینکلی آئی ایم سوری ٹو سے, مگر یہ کر رہے ہوتے ہیں. میں خود نہیں بولوں گا, انہوں نے توحیدی صاحب نے خمینی کی کتاب پڑھ کے کیا کیا دکھایا, آپ بھی سنیں, میں بھی سنتا ہوں. انگریزی آپ کو سمجھ آتی ہے سر؟ یس بالکل. اوکے, جہاں پہ چاہیں گے میں روک کے ٹرانسلیشن کر دوں گا.
respected followers, respected guests, everyone that's on my page, peace be upon you all. All right, now, after we exposed the child raping in the books of Imam Khomeini, a group of people came out saying, no, this is not true, Tawheed is lying, these are not the books of Khomeini. تو وہ کہہ رہے ہیں جن لوگوں کو انگلش نہیں سمجھ آتی، میں ذرا ٹرانسلیٹ ان کے لیے کر لوں، آپ کے لیے ضروری نہیں ہے. کہہ رہے ہیں کہ میں نے جس وقت توحیدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے جس وقت امام خمینی کو ایکسپوز کیا کہ وہ ریپنگ الاؤ کرتا ہے، چائلڈ مولسٹنگ الاؤ کرتا ہے، تو لوگوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، یہ امام خمینی کے بارے میں جھوٹ بول رہا ہے. تو آج کی میری شارٹ ویڈیو اسی ٹاپک کے بارے میں ہے کہ میں دکھاتا ہوں کہ میں نے کہاں سے بولا تھا اور کیا ریفرنسز دیے تھے. Trying to stick up for a absolute advocate for child raping. اور میں ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں جو کہ اس بندے کو فالو کرتے ہیں، جو کہ ایڈوکیٹ کرتا ہے، جو کہ اس کے بارے میں حجتیں پریزنٹ کرتا ہے چائلڈ ریپنگ کے بارے میں. So how about I just show you the book? This here وہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے میں آپ کو کتاب دکھاتا ہوں. is Tahrir al-Wasila and it's volume number 2 والیوم نمبر 2 ہے تحریر الوسیلہ کا، and published in the Islamic Republic of Iran. ایران کے اندر پبلش ہوئی. We'll take a look at the license of the book. یہ وہ کتاب کا لائسنس اس وقت آپ کو Published دکھا by رہا the ہے. institute that publishes and spreads the teachings of Imam Khomeini. This is their email if you'd like to go and say ان کا thank ای you to میل اور them. سارا کچھ وہاں پہ لکھا ہوا ہے. These advocates for child rape. This is the book that I was forced to study یہ وہ کتاب ہے جس کو مجھے زبردستی پڑھنا پڑا in the Islamic Institute of Iran. جب میں ایران میں اسٹڈی کر رہا تھا مدرسے کے اندر. This is the book of Sharia law. یہ وہاں کی شریعہ کی کتاب ہے. امام توحیدی بتا رہے ہیں. Come over here. The chapter of marriage, the ethics of conducting a marriage contract. شادی کے کانٹریکٹ کرنے کے ایتھکس کیا ہیں اس کے چیپٹر کو یہ پڑھنے لگے ہیں. Marriage procedure, page number 255. 255 نمبر کے صفحے پہ. Sharia law number 12. لا نمبر 12 شادی کے بارے میں. Clearly he rules. This is his verdict. لا یہ امام خمینی کا ورڈکٹ ہے. معصوم ہے بقول آپ کے شیعہ ہیں آپ، معصوم ہے امام خمینی. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ امام خمینی صاحب اوکے کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے ان کی تقلید کی ہوئی ہے. يجوز وطء الزوجة قبل إكمال 9 سنين. It is not permissible to sexually penetrate the wife before she finishes 9 years old, whether it be permanent or temporary marriage. آپ کسی بھی لڑکی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے ہیں جب تک وہ 9 سال کی عمر کا نہ پہنچ جائے، چاہے وہ پرماننٹ میرج ہو یا وہ نکاح المتع یعنی کہ ٹیمپریری میرج ہو. وأما سائر الاستمتاعات, as for other methods and means of sexual pleasure. لیکن دوسرے ٹائپ کے سیکشل پلیجر کون سے ہیں وہ ابھی آپ کو بتائیں گے، وہ جائز ہیں. And entertainment كاللمس بشهوة, like touching out of sexual lust. جیسے کہ چھوٹی بچیوں کو ہاتھ لگانا شہوت کے ساتھ یعنی کہ لسٹ کے ساتھ، and hugging out of sexual lust. اور ان کو ٹھنڈی لگانا، ان کو جادو کی چپی دینا لیکن سیکشل لسٹ کے ساتھ. والتفخيذ, thighing, which basically اور ان کو تھائنگ کرنا یعنی کہ ٹانگوں کو فولڈ کر کے اس کے تھائز کو جوڑ کے اس کے تھائز کے درمیان میں اپنا پرائیویٹ پارٹ رکھ کے رگڑنا، تھائنگ اسے کہتے ہیں. عربی میں لفظ ہے مفاخذہ. means folding the thighs of the underage girl and penetrating her thighs. بالکل انہوں نے ایکسپلین دیا کہ اس تھائز کو فولڈ کر کے جوڑ کے اس تھائز کے درمیان میں اپنا پرائیویٹ پارٹ رکھ کے کھینچنا. All of these كاللمس بشهوة, touching her, touching the baby girl
with a sexual desire, sexual lust, hugging her with a sexual lust, and thighing her, فَلَا بَأْسَ بِهَا, there is no problem in that. इसके अंदर कोई मसला नहीं है. शादी करके सेक्स आप 9 साल के बाद करोगे, लेकिन उसके अलावा आप उसके साथ थाइंग कर सकते हो, हगिंग कर सकते हो लस्ट के साथ, उसको छेड़खानी कर सकते हो, टच कर सकते हो लस्टफुली, और अपने खड़े हुए उज़्वे तनासुल को उसकी थाइज के दरमियान में, उसकी थाइज को फोल्ड करके उसके अंदर रख के रगड़ के एंजॉय कर सकते हो. देयर इज नो मसला इन दैट. आगे अब वो बताएंगे अगर थाइंग करते हुए क्या कुछ हो जाए तो उसका गुनाह नहीं है. जरा वॉच कीजिएगा. فَلَا بَأْسَ بِهَا, there is no problem in that. حتى even हत्ता जब तक के فَالرَّضِيعَ, even with the baby girl, new फर्रजिया कहते हैं जो अभी दूध पीती बच्ची हो, रजाई के उम्र में हो, यानी कि खाना नहीं खा सकती, वो माँ के थनों के जरिए सक करके दूध पीती है, इवन अगर वो इतनी छोटी बच्ची भी क्यों ना हो. newborn. رضيعة means the baby that is suckling, that is being breastfed. ब्रेस्ट फेड, बिल्कुल सही बोल दिया उन्होंने. ब्रेस्ट फेड जिसको अभी आप दूध पिला रहे हैं माँ के That was छाती born से. yesterday. Even with the young 1 day-year-old, 1 hour-year-old, 2 hour-year-old baby, what इन इस छोटी सी बेबी के साथ क्या क्या कर सकते हैं can you आप? do with the baby? He tells you, you can thigh it, you can hug it in a lustful way, and you can touch it in its private areas, and he names it as sexual pleasures. तो सेक्सुअल प्लेजर के तौर पे इतनी छोटी बेबी को आप टच कर सकते हैं, हग कर सकते हैं, अपने प्राइवेट पार्ट को, उसकी थाइस को फोल्ड करके उसके अंदर डाल के रगड़ के एंजॉयमेंट ले सकते हैं, मफाखजा कर सकते हैं. और क्या कर सकते हैं? With this newborn baby, then he says, وَلَوْ وَطَأَهَا قَبْلَ التِّسْعِ وَلَمْ يَفُضَّهَا, and even if this little baby, see this comma? It's not a full stop, it's a continuation of this. This baby, if she is penetrated, deflowered, before the age of 9, और अगर ये करते करते, यानी आपने उसकी थाइस के बीच में अपना ठुल्ला रखा हुआ है और ये करते करते आप उसकी सेक्स करने वाली जगह के अंदर घुसेड़ देते हैं, لم يترتب عليه شيء, there is nothing that could happen to the man as a punishment. तो उस बंदे को कोई हदूद पनिशमेंट नहीं दी जाएगी, क्योंकि probably वो गलती से उसने उसके अंदर घुसेड़ दिया. कहाँ तक? Nothing happens to the rapist as a punishment غير الإثم, other than that rapist has sinned between himself and God, which means there's no punishment, there's no imprisonment, nothing. तो बेसिकली ऐसे बंदे को आपने जेल में भी नहीं डालना, हंटर भी नहीं मारने, कुछ भी नहीं करना. ये सिर्फ उसका और उसके रब के दरमियान गलती है, गुनाह है कि उसने थाइंग करते करते अपने जज्बात को काबू में ना रखते हुए लड़की के प्राइवेट पार्ट के अंदर घुसेड़ दिया है. He just sinned a minor sin. Then he says, وَإِنْ أَفْضَاهَا, and if he does rape her, penetrate her, insert his male organ inside her, to the point بأن جعل مسلكي البول والحيض واحدا, to the point that he rips the passage between the vagina and the external side of the body. और अगर वो, चूंकि बच्ची बहुत छोटी है और वो उसके आगे वाले सुराख में डालता है, लेकिन चूंकि बच्ची बहुत छोटी है तो डालने की वजह से उस बच्ची का छोटी सी जो झिल्ली है, जो कि उसके एनुस को, उसके पोटी करने वाले सुराख को फ्रंट वाले वर्जाइना सुराख से सेपरेट करता है, छोटी सी जो स्किन है, अगर वो डालते हुए उस स्किन को फाड़ दे, इस लेवल पे फाड़ दे कि आगे वाला और पीछे वाला सुराख एक बहुत बड़ा सिंगल सुराख बन जाए, तो أو مسلكي الحيض والغائط واحدا, to the point that there are no longer two holes, everything becomes one big hole. इतना ज्यादा फाड़ दे कि वो दोनों सुराख दो ना रहें, बल्कि सिर्फ एक सुराख बन जाए बड़ा सारा.
because he has ripped the little baby in half, then he says حرم عليه وطئها. Then only can you refrain from raping the little baby. लेकिन उस वक्त अगर आप ऐसा कर डालो तो अब आप मजीद उसके साथ सेक्स नहीं कर सकते। ये बार बार ट्रांसलेट में लफ्ज रेप डाल रहा है क्योंकि इसको गुस्सा है, हालांकि अरबिक के अंदर जो वो पढ़ रहा है उसके अंदर रेप का वर्ड नहीं है। वहां पे कहा जा रहा है मजीद पेनिट्रेशन नहीं कर सकता, मजीद सेक्सुअल एंजॉयमेंट नहीं कर सकता। और उसको क्या करना पड़ेगा सर सुनिएगा, क्योंकि इसके साथ वो शादी कर चुका हुआ है, यानी कि और लिहाजा क्या होगा। Then he says over here ويجب عليه نفقتها إذا دامت حية, and if she remains alive, this little baby, if she remains alive, then you have to give her money. और उस मौके पे अगर वो बच्ची जिंदा रह जाए तो अब उसको पैसे देने हैं। कौन से पैसे? जो आपने निकाह के लिए एस्टैब्लिश किया था पैसे। अब ये पैसे देने के बाद वो बच्ची जिसका आपने अगला और पिछला सुराख फाड़ के एक बड़ा सा सुराख कर दिया है और समहाउ वो बच जाए और समहाउ उसको कोई टांके शांके लगा दिए जाए और उसका पिछवाड़े का सुराख दोबारा पिछवाड़े का बन जाए और आगे का सुराख दोबारा आगे का बन जाए, लेट्स से आफ्टर अ ईयर और सो, अब वो सही होगी है तो उसके साथ क्या करना देखिएगा। وإن طلقها, even if he divorces her, this little baby girl. Now, بل وإن تزوجت بعد الطلاق, and after this rapist has finished raping the little baby girl and he pays her the money and she goes to marry off another person, another rapist, who's a baby girl marries off another rapist بعد الطلاق على الأحواط, and then after she rapes this, she is raped once again by the new rapist, it says ويجب عليه دية الإفضاء. He needs to give her, this little girl, more money, the dowry. और अब जब वो छोटी सी बच्ची इस तरीके से फाड़ी फूड़ी जा चुकी है, रिप ऑफ कर किया जा चुका है, उसको बाद में तलाक भी दे दी उसने कि हाँ अब ये मेरे काबिल नहीं रही है, ये लो पकड़ो इसके पैसे, जो डाउरी के पैसे थे देख लो। उसके माँ बाप उस बच्ची को सिला सलू देते हैं, टांके लगवा देते हैं, वो दोबारा सही हो जाती है। नाउ वो दोबारा किसी दूसरी के साथ शादी किया जा सकता है उसी बेबी का। नाउ मेरे जान, ये खुमैनी का शरह है और आप खुमैनी को मानते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि इस किस्म के रेपिस्ट एडवोकेट को आप कैसे मान सकते हैं मेरी जान? आप प्लीज एक्चुअली थोड़ा सा स्टार्टिंग का लगाओगे, क्योंकि मुझे देखना है कि क्या इन्होंने कुछ नीचे मिस किया है। स्टार्टिंग इन द सेंस जहां से पेज स्टार्ट, जहां पे पेज स्टार्ट, These are not the books of Khomeini. यही जगह स्टार्टिंग की? नहीं, जहां पे इन्होंने मार्क किया है, जहां पे मार्क है वो पहला पेज। आपके पास ये किताब है? आई डोंट खुद थिंक खोल सो, के मेरे पढ़ लो। पास है, ऑनलाइन होगा। नहीं मेरे खोल पास के नहीं पढ़ लो। होगा। भाई थोड़ा तहकीक कर लो ना, तहकीक कर लो थोड़ा। ये देखो ना आपके पास सारा अब कुछ है, ये लो हाँ, ले आया मैं अब स्टार्टिंग में। अब आप देखो इसमें नीचे जो भी पैराग्राफ्स लिखे हैं, क्योंकि देखो वीडियो में तो नीचे नहीं के जो सारे आ रहे। पैराग्राफ हैं वो एक्सपोजिशन है ऊपर की, इससे भी ऊपर की, बट दैट्स नॉट द पॉइंट। द पॉइंट इज कि जो शरह है वो क्या बता रही है, वो उसने लिखा है। जब भी आपका लाइन लगती है और किसी लिखा जाता है उसको फुट नोट कहते हैं। वो शरह का पार्ट नहीं होता, वो फुट नोट होता है मजीद एक्सप्लेनेशन करने का। इट हैज नथिंग टू डू विद के खुमैनी ने क्या कहा है। वो खुमैनी के बाद कोई और बंदा है जिसने फुट नोट ऐड किए हैं। जब भी लाइन लगी होगी किसी भी जगह पे तो उनको फुट नोट कहा जाता है। वो जो दूसरा बंदा होता है, जो पब्लिशर होता है या जो भी होता है, वो अपने एडिशनल फुट नोट्स डालता है, बट दैट हैज नथिंग टू डू विद इट। ये अब आपका काम है कि आप इस किताब को पढ़ें। Don't leave me alone. आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बात करें वीडियो की तो हमेशा की तरह ही बड़ा मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।